बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक और मैं हूं सदफ अली खान। खेलों की खबरों में मैं हूं आपके साथ मोहम्मद अनीस। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। सबसे पहले नजर डालें कि हेडलाइंस पर। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का एक और वादा वफा। क़िला सैफुल्लाह बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले तालिब इल्म इकरामुल्लाह की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात। पढ़े लिखे और हुनरमंद नौजवान मुल्क का मुस्तक़बिल हैं। वफाकी सतह पर होनहार तालिब इल्मों के लिए स्कॉलरशिप का मंसूबा हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। इकरामुल्लाह की 2022 के सैलाब के दौरान इमदादी कैंप में वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने तालिब इल्म के तमाम तालीमी अखराजात सरकारी सतह पर अदा करने की हिदायत की थी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा साद रफ़ीक की मुलाकात। मजमूई सियासी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। शिमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में शहीद होने वाले लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली और कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर की चकलाला गैरिशन में नमाज जनाजा। सदर आसिफ अली जरदारी, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर समेत आला अस्करी और सिविल हुक्काम की शिरकत। सदर ममलकत का दहशतगर्दों को मुंह तोड़ जवाब देने के अज़्म का यादा। शोहदा की मुकम्मल फौजी एहसास के साथ उनके आबाई इलाकों में तदफीन। नमाज जनाजा में शोहदा के अहल खाना, अजीज़ व अक़ारिब, पाक फौज के अफसरान, अमायदीन इलाका और लोगों की कसीर तादाद में शिरकत। दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियां देने वाले हमारे मोहसिन हैं। धरती के बहादुर सपूतों ने कीमती जानों का नजराना देकर दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम को खाक में मिलाया। सोशल मीडिया पर शोहदा के खिलाफ गलीज मुहिम की मजम्मत करते हैं वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ। मीर अली में शहादत का बुलंद रुतबा पाने वाले पूरी कौम के हीरो हैं। पाकिस्तानी कौम अपने बहादुर सपूतों को सलाम पेश करती है। पाक फौज के अफसरों और जवानों ने अपने कीमती लहू से दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में तारीख रकम की है। शोहदा हमारा फख्र है और शोहदा की असीम कुर्बानियां राय का नहीं जाएंगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। शोहदा की कुर्बानियों का मजाक उड़ाने और पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। एक सियासी जमात पहले भी शोहदा के खिलाफ तौहीन आमेज रवैया इख्तियार कर चुकी है। ऐसा रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। हम शोहदा के खानदानों के साथ खड़े हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मखसूस सियासी जमात का शोहदा की हुर्मत पर एक बार फिर वार। शिमाली वज़ीरिस्तान में शहीद होने वाले अफसरों और जवानों के खिलाफ सोशल मीडिया पर घटिया प्रोपेगेंडा। शरपसंद अनाज से पहले भी शोहदा का तमस्खर उड़ा चुके हैं। वक्त आ गया है कि अखलाक से गिरे हुए अकाउंट्स के खिलाफ सख्त तरीन कानूनी कार्रवाई करके मुलव्विस अफराद को कड़ी सजाएं दी जाएं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का सेंट्रल जेल कोट लखपत का दौरा। कैदी खवातीन के साथ रोज़ा इफ्तार किया। मनशियात के आदी अफराद की बहाली के लिए मखसूस 20 बेड अस्पताल और कैदियों के लिए वीडियो कॉल फैसिलिटी का इफ्तिताह किया। सेंट्रल जेल लाहौर दुनिया भर में कैदियों के लिए वीडियो कॉल की सहूलत फराहम करने वाली पहली जेल है। वज़ीर आला ने रिहाई पाने वाले कैदियों में तहाइफ भी तकसीम की। 23 मार्च 1940 एक तारीख साज दिन जब मुसलमानों को उनकी ख्वाबों की ताबीर हासिल हुई। अपनी मंजिल का निशान मिला, वो सिमत मिली जिस सिमत से सफर कर कर हम मंजिल मकसूद तक पहुँचे। लाहौर का मीनार पाकिस्तान जो निशान है हमारे बुजुर्गों की अजीम अनथक कुर्बानियों का। मेरे लिए 23 मार्च एक ऐसा दिन है जो मुझे इस बात का एहसास दिलाता है कि यूनाइटेड वी स्टैंड, डिवाइडेड वी फॉल। 23 मार्च 1940 को मुसलमानों को उनके ख्वाबों की ताबीर मिली। ये दिन हमें याद दिलाता है कि हम सब एक कौम हैं। लाहौर का मीनार पाकिस्तान हमारे बुजुर्गों की लाजवाल कुर्बानियों का अजीम निशान है। यौम पाकिस्तान के मौके पर तालिब इल्मों का पैगाम।
निहत्ते फ़लस्तीनियों पर इसराइली बर्बरियत, मज़ीद 92 फ़लस्तीनी शहीद, 112 ज़ख्मी। शहदा की मजमूई तादाद 31,645 हो गई, 73,676 ज़ख्मी। गज़ा में शहरियों को शदीद कहत का सामना है, तकरीबन 6 लाख अफराद कहत के दहाने पर पहुंच चुके हैं। इमदाद के मुंतज़र 400 से ज़्यादा अफराद को शहीद किया जा चुका है। मकबूजा कश्मीर में मोदी हुकूमत आबादकारी की पॉलिसी पर अमल पैरा। भारतीय फौज की महासर तलाशी के नाम पर बढ़ती हुई दहशतगर्दी, निहत्ते कश्मीरियों की जिंदगी अचीरन। हुर्रियत क़यादत का इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार। अक़वाम मुत्तहिदा से तनाज़े कश्मीर के हल के लिए किरदार अदा करने की अपील। इंडियन वेल्स टेनिस टूर्नामेंट, स्पेन के कार्लोस अल्काराज और रूस के डेनियल मेदवेदेव फाइनल में पहुंच गए। सेमीफाइनल्स में इटली के जैनिक सिनर और अमेरिका के टॉमी पॉल को शिकस्त। सऊदी प्रोफेशनल फुटबॉल लीग अल हिलाल ने दामाक को 1 के मुकाबले में 2 गोल से हरा दिया। अल इत्तेहाद के अल फतह के खिलाफ 2 के मुकाबले में 4 गोल से कामयाबी। पॉइंट्स टेबल पर अल हिलाल की टीम 68 पॉइंट्स के साथ सरफहरिस्त। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की, खबरों की तफसील इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। मुन्नी का आज पहला रोज़ा है। वो रहीम वो है मेहरबान, है वही सबका निगहबान, उसी का ही तो है ये फजलो करम, बनाया जो उसने निगहबान। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से कम आमदनी वाले 66 लाख खानदानों के लिए 30 अरब के निगहबान रमजान राशन का तोहफा। पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पहली बार उनकी दहलीज पर इज्जत व वक़ार के साथ, ताकि हर घर में सजे खुशियों और बरकतों का दस्तरखान। निगहबान रमजान पैकेज, आपका हक आपकी दहलीज पर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की जानिब से 66 लाख खानदानों के लिए 30 अरब के निगहबान रमजान राशन का तोहफा। पाकिस्तान की 77 साल तारीख में पहली बार मुस्तहिकीन की दहलीज पर राशन लाने वाली टीमें खुसूसी मोबाइल ऐप के जरिए मुस्तहिकीन के कौमी शनाख्ती कार्ड पर प्रिंटेड QR कोड स्कैन करके उनकी अहलियत की तस्दीक करेंगे। फिर राशन बैग पर प्रिंटेड QR कोड स्कैन करके निगहबान रमजान राशन का तोहफा मुस्तहिकीन के हवाले कर देंगी और रिकॉर्ड के लिए वसूल कुनंदा की तस्वीर बनाएंगी। याद रखें, निगहबान रमजान राशन वसूल करने के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड का होना जरूरी है। अगर कौमी शनाख्ती कार्ड गुम हो गया है तो फौरन करीबी नादरा ऑफिस से बनवा लें। निगहबान रमजान राशन, आपका हक आपकी दहलीज पर। हुकूमत पंजाब। नाज़रीन, बुलेटिन में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। आपको बताते चलें, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि तालीम ही हमारे मुल्क की तकदीर बदल सकती है। बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले साल 2022 के सैलाब से मुतासरा तालिब इल्म इकरामुल्लाह से मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा कि होनहार तलबा के लिए स्कॉलरशिप का मंसूबा हुकूमत की तरजीहात में शामिल है। तफसील बता रहे हैं आगा मसूद खालिद।
بلوچستان کے علاقے قلعہ سیف اللہ سے تعلق رکھنے والا اکرام اللہ سال 2022 کے تباہ کن سیلاب کے ان متاثرین بچوں میں شامل تھا جو اپنا تعلیمی سفر جاری نہ رکھ سکا۔ سیلاب کی تباہ کاریوں کا جائزہ لینے اور متاثرین کی داد رسی کے لیے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے وزارت عظمیٰ کی اپنی پہلی مدت کے دوران سیلاب زدہ علاقوں کے دورے کیے۔ بلوچستان میں خسنوب کے امدادی کیمپ میں وزیر اعظم سے اکرام اللہ کی ملاقات ہوئی اور اس کی علم کی لگن کو دیکھتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اکرام اللہ کے تمام تعلیمی اخراجات سرکاری سطح پر ادا کرنے کی ہدایت کی۔ یہ آپ نے ابھی تک جتنی تعلیم حاصل کی پر کہاں گھر پہ سے کی؟ ہاں سر، بس سر تھوڑی ٹیچر کی مدد سے ٹیوشن بھی ساتھ ساتھ میں پڑھتا ہوں سر۔ اس میں اعلیٰ تعلیم اس کو ڈی پی ایس میں داخل کرنا ہے یا جہاں پر بھی یہ بچہ چاہے، فری ایجوکیشن آل دا وے اپ۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کا کیا گیا ایک اور وعدہ وفا ہوا اور اکرام اللہ کو ملک کے اچھی شہرت کے حامل تعلیمی ادارے میں داخلہ کروا دیا گیا۔ اپنے جذبات کے اظہار اور خصوصی شکریہ ادا کرنے کی غرض سے اکرام اللہ نے وزیر اعظم سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی، جسے فوری طور پر پورا کیا گیا۔ اکرام اللہ نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کے منصب پر فائز ہونے کی مبارکباد دی اور اس خواہش کا اظہار کیا کہ دوسری مرتبہ وزیر اعظم منتخب ہونے کے بعد اس جیسے کئی اور بچے اور بچیوں کے لیے تعلیم کے حصول کی راہیں کھلیں گی جو حصول علم کا شوق ہونے کے باوجود تعلیم جاری نہیں رکھ پاتے۔ مجھے بھی یہ خواہش تھا کہ آپ دوبارہ پاکستان کا وزیر اعظم بن جائیں، تاکہ میرے جیسے اور بھی ہزاروں لوگ تھے، ہزاروں اسٹوڈنٹس تھے جنہیں اپورچونیٹیز نہیں تھے بیسیکلی۔ تو میں کہا کہ ایک ہی سر ہے جو ان جیسے غریب اور ہزاروں بچوں کو آپ مدد کرتے ہیں بار بار۔ آپ نے مجھ سے یہ کہا تھا میں پوری کوشش کروں گا، جی سر، جی سر، میں ٹاپ پوزیشن حاصل کروں گا انشاءاللہ سر، انشاءاللہ۔ میری دعا ہے بیٹا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اور ٹاپ پوزیشن حاصل کریں۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ تعلیم ہمارے ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ آپ کو ایک نصیحت کروں گا کہ بس خوب پڑھو، اچھے قابل ہونا۔ آپ جیسے کروڑوں بچے اور بچیاں اس ملک میں ہیں جو کہ اس ملک کا ایک ہمارا مستقبل بھی ہے اور ہماری امید بھی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اچھے تعلیمی ادارے اور اساتذہ تدریس کے ساتھ ساتھ شخصیت سازی اور صلاحیتیں ابھارنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ میں نے تو یہی چیز دیکھی ہے کہ وہاں پر آپ احتجاج کے موڈ میں تھے، آپ تھوڑا سا غصے میں تھے، آج آپ بہت تحمل سے، بہت اچھی طرح، بڑے سکون سے بات کر رہے ہیں۔ میں نے بہت بڑی چینج دیکھی ہے، بڑی اچھے طریقے سے آپ بات کر رہے ہیں، بڑے یعنی یقین کے ساتھ، کانفیڈنس کے ساتھ۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کر۔ وزیر اعظم نے کہا کہ خادم اعلیٰ پنجاب کے طور پر ہونہار طلبہ کو میرٹ پر اسکالرشپ دے کر بیرون ملک بھیجنے کی اسکیم شروع کی تھی اور اب اسی طرز پر وفاقی سطح پر طلبہ کے لیے اسکالرشپ کا منصوبہ لائیں گے۔ ملاقات میں اکرام اللہ نے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو کتب کا تحفہ بھی پیش کیا۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق نے لاہور میں ملاقات کی۔ خواجہ سعد رفیق نے وزیر اعظم کو منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ملاقات میں ملک کی سیاسی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے رکن قومی اسمبلی سردار شمشیر مزاری اور رکن صوبائی اسمبلی خضر مزاری نے ملاقات کی۔ ملاقات میں حلقوں کے امور اور ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے رکن قومی اسمبلی محمد جنید انور نے بھی ملاقات کی۔ ملاقات میں حلقے کے امور اور سیاسی صورتحال سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر آصف علی زرداری نے میر علی میں شہید ہونے والے لیفٹیننٹ کرنل سید کاشف علی اور کیپٹن محمد احمد بدر کے جنازے میں شرکت کی۔ صدر مملکت نے شہداء کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے دہشت گردوں کو منہ توڑ جواب دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ تفصیل اکرام اللہ محسود سے۔ صدر آصف علی زرداری نے میرلی میں شہید ہونے والے لیفٹیننٹ کرنل سید کاشف علی اور کیپٹن محمد احمد بدر کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار،
वजीर दाखिला मोहसिन नकवी, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर, आला अस्करी व सिविल हुकाम भी नमाज जनाजा में शरीक हुए। इस मौके पर सदर ममलकत ने शहदा को खराज अकीदत पेश करते हुए दहशत गर्दों को मुंहतोड़ जवाब देने के अज़्म का अयादा किया। उन्होंने कहा कि हमारे बहादुर भाई, बेटे और दोस्त सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं, दहशत गर्दों से जवानों के बहाए गए खून का खराज लेंगे। सदर ममलकत ने कहा कि मैं वादा करता हूँ कि हमारे बेटों का खून रायगान नहीं जाएगा। जो सरहद की हिफाजत कर रहे हैं, मैं आपसे ये वादा करता हूँ कि ये मेरे बेटों का खून रागा नहीं जाएगा। पाकिस्तान ने यह तय कर लिया है कि जो भी हमारे सरहदों पे या हमारे घर में आके या हमारे मुल्क में आके जो भी टेररिज्म करेगा, हम उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान की फौज, हम सब एक साथ हैं और इनका हम सब मुकाबला करेंगे। इससे पहले शुमाली वजीरिस्तान में दहशत गर्दों का हमला पसपा करते हुए शहीद होने वाले 2 अफसरों और 5 जवानों की नमाज जनाजा बनू कैंट में अदा की गई। जनरल ऑफिसर कमांडिंग मेजर जनरल अंजम रियाज समेत अस्करी और सिविल हुकाम ने नमाज जनाजा में शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद शहदा के जस्ते खाकी को तदफीन के लिए आबाई इलाकों को रवाना कर दिया गया। शहीदों में लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली शहीद, कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर शहीद, हवलदार साबिर शहीद, नायक खुर्शीद शहीद, सिपाही नासिर शहीद, सिपाही राजा शहीद और सिपाही सजाद शामिल हैं। इकरामुल्लाह महसूद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके मीर अली में दहशत गर्दों से लड़ते हुए जामे शहादत नोश करने वाले शहदा को मुकम्मल फौजी एजाज़ के साथ उनके आबाई इलाकों में सपुर्द खाक कर दिया गया। लेफ्टिनेंट कर्नल सैयद काशिफ अली शहीद की उम्र 39 साल और उनका ताल्लुक कराची से था। कैप्टन मोहम्मद अहमद बदर शहीद की उम्र 23 साल और वज़ीरत तलंगन के रहने वाले थे। हवालदार साबिर शहीद की उम्र 39 साल थी, जबकि उनका ताल्लुक ज़िला खैबर से था। 30 साला नायक खुर्शीद शहीद ज़िला लकी मरवत के रहायशी थे। सिपाही नासिर शहीद का ताल्लुक पेशावर से था, उनकी उम्र 29 साल थी। 28 साला सिपाही राजा शहीद ज़िला कोहाट और 25 साला सिपाही साजिद शहीद का ताल्लुक एबटाबाद से था। नमाज जनाजा में शहदा के अहले खाना, अजीज़ व अक़ारब, पाक फौज के अफसरान, अमायदीन इलाक़ा और लोगों की कसीर तादाद में शिरकत की। पाक फौज के बहादुर जवानों की ये कुर्बानियाँ दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हमारे आज़म को मज़ीद मजबूत करती हैं। मादर वतन से दहशत गर्दी के नासूर के खात्मे तक हमारी ये जंग जारी रहेगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा है कि सोशल मीडिया पर शुहदा के खिलाफ मज़मूम मुहिम की मसम्मत करते हैं। सियालकोट में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान उन्होंने कहा कि अफगान हुकूमत से दहशत गर्दी का मसला उठाया है। तफसील जानते हैं सादिक बलोच से। सियालकोट में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि पाक फौज के शहदा को खिराज अकीदत पेश करते हैं। मुल्क में दहशत गर्दी के खिलाफ कुर्बानी देने वाले हमारे मोहसिन हैं। वज़ीर दिफा ने कहा कि IMF को खत लिखना मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ है। उन्होंने कहा कि मईशत को तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। गाड़ी जो है हमारी मईशत की चल पड़ेगी, खलूस की ज़रूरत है और साथ जो है हमारे यहाँ पे जो टैक्स की लूट मार है। आप देखें जो महंगाई यहाँ पे रमज़ान में होती है, ये रमज़ान का जो महीना जो है कमाई का महीना बना लिया गया। सारी दुनिया के अंदर जो है अशियाए खुर्दनी की और इस्तेमाल की चीज़ें जो है ना वो कम हो जाती हैं जब रमज़ान आता है। इवन उन ममालिक में भी जहाँ पे मुसलमान अक्सरियत में नहीं है, मुसलमानों के लिए कंसेशन कर दिया जाता है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि फ़लस्तीन में मज़ालिम के खिलाफ पाकिस्तान आवाज़ बुलंद कर रहा है। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि हालात जो भी हों, कभी भी मुल्क की सालमियत को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहिए। एक जमात के फॉलोअर्स फेक अकाउंट चलाते हैं। अकाउंट इंडिया से भी ऑपरेट हो रहे हैं, यूरोप से भी ऑपरेट हो रहे हैं और अमेरिका से भी ऑपरेट हो रहे हैं। कुछ जो है दुबई और सऊदी अरेबिया से भी ऑपरेट हो रहे हैं, लेकिन उनका सबके साथ ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान में लोगों के साथ है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा कि दहशत गर्दी के वाक़यात के पेश नज़र गैर कानूनी मुकीम तारिकीन वतन को मुल्क में रहने की इजाज़त नहीं देंगे। उन्होंने कहा कि अगर सेनेट का इलेक्शन फिक्स है तो PTI के लोग इलेक्शन क्यों लड़ रहे हैं। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मीर अली में शहीद होने वाले पाक फौज के अफसरों और जवानों को खिराज अकीदत पेश करते हुए कहा है कि शहदा की कुर्बानियाँ रायगान नहीं जाएंगी।
میڈیا سے گفتگو میں وزیر داخلہ نے کہا کہ شہداء پوری قوم کے ہیرو ہیں۔ جو دشمن نے ہمارے پہ حملہ کیا ہے اس کا ہم سب پرزور مذمت کرتے ہیں، اور ایک چیز کی قوم کو 100% گارنٹی دیتے ہیں کہ اس کا جواب ایسا ملے گا کہ یہ ساری زندگی یاد رکھیں گے۔ اب وہ ٹائم نہیں ہے کہ اگر یہ حملہ کریں اور ہم خاموشی سے بیٹھ کے ان کو صرف کنڈیم کریں۔ ان کا جواب ان کو اسی طرح ملے گا جس طرح یہ حملہ کر رہے ہیں، اور پوری قوم اس میں اکٹھی ہے، پاک فوج کے ساتھ ہے، اور ہم سب اس وار آن ٹیرر میں ان سب کا بھرپور جواب دیں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا ہے کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ معیشت کو درپیش مسائل کو حل کرنے کے لیے فوری اقدامات اٹھائے جائیں گے۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد سفیان۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان نے معیشت کے حوالے سے آتے ہی اپنا ایجنڈا دیا۔ انہوں نے کہا کہ معیشت کو درپیش مسائل فوری حل کے متقاضی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کوئی دن ایسا نہیں جب وزیر اعظم معیشت کے بارے میں کوئی اجلاس منعقد نہ کریں۔ عالمی مالیاتی جریدوں نے وزیر خزانہ کی تقرری کو مثبت قرار دیا ہے۔ حکومت کی ترجیح واضح ہے، سیاسی استحکام کے نتیجے میں ہی معاشی استحکام آتا ہے۔ عوامی مسائل کا ہمیں ادراک بھی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو معیشت کو درپیش مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے فوری اقدامات بھی لینے ہوں گے، اور ہر دن اس کا ریویو بھی لینا ہوگا۔ وزیر اعظم پاکستان نے آتے ہی جو معیشت کے حوالے سے اپنا ایجنڈا دیا، اس میں سمجھتا ہوں کہ وہ چاہے حکومتی اخراجات کو کم کرنا ہو، وہ چاہے نجکاری کے معاملات ہوں کہ جو بہت زیادہ خسارے میں ہمارے کچھ قومی ادارے ہیں، ان کی نجکاری کا معاملہ ہے، اس کو بھی انہوں نے بڑی سنجیدگی سے آتے ہی اس کو ٹیک اپ کیا۔ اس کے علاوہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت اہم جو کام وہ کرنے جا رہے ہیں وہ FBR کی تنظیم نو ہے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ کل شمالی وزیرستان میں دہشت گردی کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ پاک فوج کے جوانوں نے جام شہادت نوش کیا۔ اس واقعے میں 23 سالہ کیپٹن محمد بدر شہید ہوئے، جو 5 بہنوں کے اکلوتے بھائی تھے۔ جب یہ 5 بہنوں کے اکلوتے بھائی کا جسد خاکی لایا گیا ہوگا، 23 سال کیا عمر ہوتی ہے؟ اتنی بڑی قربانی اس گھر نے، اس خاندان نے دی ہے۔ 5 جوان ہیں، ان کے خاندانوں نے دی ہے۔ ایک لیفٹیننٹ کرنل صاحب ہیں کراچی سے، ان کے خاندان پہ کیا گزری ہوگی؟ 39 سال ان کی عمر ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ اس ملک کی بقا کے لیے، اس ملک کی سالمیت کے لیے قربانیاں دی جا رہی ہیں۔ مگر کل بہت ہی ایک افسوسناک واقعہ یہ پیش آیا کہ ایک سیاسی جماعت، جس کے ماضی میں بھی یہ ٹریک ریکارڈ ہے کہ انہوں نے شہداء کی قربانیوں کے حوالے سے توہین آمیز اور تضحیک آمیز کیمپین سوشل میڈیا پہ چلائی، میں آج اس کی بھی مذمت کرنے آیا ہوں۔ کل رات ان شہداء کا نماز جنازہ ادا کی گئی ہے، اتنی بڑی قربانی ہے، اور سوشل میڈیا پر ماضی میں بھی لسبیلا کا ہیلی کاپٹر کریش ہو، آپ کو یاد ہوگا کہ اس میں بھی شہداء کی قربانیوں کی توہین کی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ شہداء کی قربانیوں کے حوالے سے توہین آمیز سوشل میڈیا مہم چلائی گئی۔ عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ سوشل میڈیا کو ذمہ داری سے استعمال کرنا چاہیے۔ محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے میر علی میں شہادت پانے والے افواج پاکستان کے جوانوں کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ سوشل میڈیا پر شہداء کے تقدس کے خلاف مہم شرمناک اور قابل مذمت ہے۔ اپنے ایک بیان میں امیر جماعت اسلامی نے شہداء کے اہل خانہ سے تعزیت اور صبر جمیل کی دعا کی۔ شہداء کسی بھی قوم کا سرمایہ اور فخر ہوتے ہیں، مگر بدقسمتی سے مخصوص سیاسی جماعت شہداء کے تقدس کو پامال کرنے پر تلی ہے۔ سیاسی جماعت سے جڑے اکاؤنٹس نے شہید افسران اور جوانوں کی بے حرمتی کی ہے۔ عوام کی طرف سے شدید رد عمل پر سیاسی جماعت سے جڑے بے نامی اکاؤنٹ نے اپنی گھٹیا پوسٹ بعد میں ڈیلیٹ کر دی۔ بے نامی اکاؤنٹ کے نیچے سیاسی جماعت سے جڑے اکاؤنٹس نے شہداء کے خلاف گھٹیا ترین زبان استعمال کی ہے۔ میاں والی ایئر بیس پر TTP کے حملے پر بھی مخصوص سیاسی جماعت کی جانب سے ایک منفی اور ملک مخالف بیانیہ سامنے آیا تھا۔ 26 ستمبر 2022 کو لسبیلا بلوچستان میں فوج کے افسران اور جوانوں کی شہادت پر بھی مخصوص جماعت کے شرپسندوں نے مذاق اڑایا۔ وقت آ گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر اس طرح کے گھٹیا، غلیظ اور اخلاق سے گرے ہوئے اکاؤنٹس کے خلاف سخت ترین قانونی کارروائی کر کے متعلقہ لوگوں کو کڑی سزائیں دی جائیں۔
स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से ईरानी सफ़ीर डॉक्टर रज़ा मीरी मुक़द्दम ने मुलाकात की। मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ईरानी सफ़ीर ने सरदार अयाज सादिक को स्पीकर कौमी असम्बली का मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि पाकिस्तान ईरान के साथ अपने ताल्लुकात को बड़ी अहमियत देता है। दोनों ममालिक की पार्लिमानों के माबैन कुदरती राबतों को फ़रोग़ देना वक्त की अहम ज़रूरत है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने सेंट्रल जेल कोट लखपत लाहौर का दौरा किया और मनशियात के आदी अफराद की बहाली के लिए 20 बिस्तरों के हस्पताल का इफ्तिताह किया। उन्होंने कैदियों के लिए वीडियो कॉल की सहूलत का भी इफ्तिताह किया। वज़ीर आला ने जेल किचन का दौरा किया और कैदियों के लिए तैयार खाने के मयार का जायजा लिया। मरियम नवाज ने सेंट्रल जेल कोट लखपत में कैदी खवातीन के साथ रोज़ा इफ्तार किया। उन्होंने सेंट्रल जेल के लॉन में पौधा लगाया और मज़ीद दरख्त लगाने की भी हिदायत की। मरियम नवाज ने जेल के उस सेल का भी दौरा किया जहां उनके वालिद ने कैद काटी। सदर आसिफ अली जरदारी की छोटी साहिबजादी आसिफा भुट्टो जरदारी ने NA 207 की नशस्त पर ज़िमनी इंतखाब के लिए कागजात नामजदगी जमा कर पाए। इस मौके पर आसिफा भुट्टो जरदारी के हमरा सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर अज़रा फजल पेचो, सिटी सदर खान बहादुर भट्टी और पीपल्स पार्टी के ज़िलाई रहनुमा भी मौजूद थे। हल्का NA 207 नवाब शाह की नशिस्त आसिफ अली जरदारी ने सदारती मनसब संभालने के बाद खाली की थी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के फलाही मंसूबे के तहत 3.25 करोड़ से ज़ायद अफराद के लिए 30 अरब के निगहबान रमज़ान पैकेज की तरसील जारी है। तफसील ताहिर जाफरी से। 30 लाख से ज्यादा घरानों को उनकी दहलीज पर पंजाब हुकूमत का निगहबान रमजान पैकेज मिल चुका है, जबकि 64 लाख घरानों को निगहबान रमजान पैकेज की तरसील जल्द मुकम्मल कर ली जाएगी। निगहबान रमजान पैकेज से मुतल्लिक शिकायत के लिए खुसूसी हेल्पलाइन 0800-02-345 मुकर्रर की गई है। वज़ीर आला की हिदायत पर 72 घंटे में हर शिकायत का अजाला यकीनी बनाया जाएगा। दूसरी जानिब शहरियों को सस्ते दामों अशिया खुर्दोनोश की फराहमी यकीनी बनाने के लिए लाहौर शहर में 10 मॉडल बाजार कायम किए गए हैं। रमजान मुबारक में मसनूई महंगाई को कंट्रोल करने और अशिया जरूरिया की फराहमी बेहतर बनाने के लिए पंजाब हुकूमत और जिला इंतजामिया मुतहरिक है। इस तरह सब्सिडाइज चीजें अपना लोगों को मिल रही हैं, ये बहुत सहूलत है गवर्नमेंट की। आलू की कीमत थी ये पिछले दिनों 80 रुपये हो गई थी, आज 60 रुपये। प्याज की कीमत थी 250 रुपये, आज 180 रुपये है। इस तरह जो बाकी भी अशिया भी ना, सब्जी वगैरह और बाकी भी जो है, यानी कि उनके रेट बहुत अच्छे हैं। काफ़ी डिफरेंस है, 100, 200, 300 हर चीज़ में आपको डिफरेंस मिलेगा और चीज़ों का चेक एंड बैलेंस भी है। पंजाब हुकूमत की जानिब से निगहबान रमजान पैकेज से जहां मुस्तहकीन को उनका हक उनकी दहलीज पर मिल रहा है, वहीं सस्ते मॉडल बाजारों में आम शहरियों को भी रिलीफ मैसर आ रहा है। ताहिर जाफरी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। रावलपिंडी में आवाम को रमजान बाजारों से आला मयार और अर्ज़ा नरखों पर जरूरी अशिया की फराहमी जारी है। तफसील चौधरी मजहर से। सस्ते रमजान बाजार अवामी भलाई का काबिल कदर इकदाम है। इनमें सजी सहरो इफ्तार में इस्तेमाल होने वाली अशिया खुर्दनी और फल खरीदारों को अपनी जानिब मुतवज्जह कर रहे हैं। 50% तक रेट कम है मार्केट से और ये लोगों के लिए एक बहुत बड़ी सहूलत है और लोग ज़रूर यहाँ पर आएँ और पंजाब हुकूमत ने ये एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। चीज़ें भी अच्छी मिल रही हैं तो स्पेस थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए, गोश्त हो इसमें और बहुत सारी चीज़ें जो ऐसी होती हैं जो गरीबों की पहुँच से दूर होती हैं वो इसमें न करनी चाहिए। हम ये चाहते हैं गरीबों को ये सस्ते सामान मिले। रमजान मुबारक में लगाए गए इन बाजारों का मकसद शहरियों को सस्ती और मेयारी अशिया खुर्दोनोश फराहम करके ज्यादा से ज्यादा रिलीफ पहुँचाना और मुनाफाखोरी की हौसला शिकनी करना है। कोशिश यहाँ पे की जाएगी कि जिस तरह मंडी पे आपको हर चीज़ मिलती है उसी रेट के मुताबिक आम शहरियों को रमजान के हवाले से हर चीज़ मुहैया की जाए। यहाँ पे हम प्राइस मजिस्ट्रेट जो है उसकी परमानेंट ड्यूटी लगाएंगे जो कि इंस्पेक्शन करता रहेगा कि नोटिफाइड रेट से ऊपर कोई चीज फरोख्त ना करे। अवाम को बुनियादी जरूरियात की बेहतर फराहमी के लिए इकदामात गुड गवर्नेंस के जुमरे में आते हैं। शहरियों ने सस्ते रमजान बाजार के नेटवर्क को वसी करने का मुतालबा किया है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग मुस्तफीद हो सकें। चौधरी मजहर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रावलपिंडी। वज़ीर आज़म रिलीफ पैकेज के समरात बलोचिस्तान भर में पहुँच रहे हैं। क्वेटा में शहरियों को सस्ती अशिया खुर्दोनोश की फराहमी जारी है। रिपोर्ट कर रहे हैं क्वेटा से अजीज मरी। वज़ीर आज़म रमजान रिलीफ पैकेज के तहत क्वेटा समेत बलूचिस्तान भर में 19 बुनियादी खुराक की चीजों पर सब्सिडी दी जा रही है। क्वेटा में स्पिनी रोड पर लोगों को सस्ता आटा फराहमी के लिए इंतजामिया की तरफ से सेल डिपो भी लगाया गया है। डिपो में सरकारी सब्सिडाइज्ड रेट्स पर 20 किलो आटे का बैग 2300 रुपए में फराहम किया जा रहा है। मार्केट में आटे की यही कीमत 2900 रुपए है। ये रिलीफ जो है गरीब आवाम के लिए ताकि वो एटलीस्ट रमज़ान में
अच्छे फूड आइटम्स और अच्छे जो हैं वो एसेंशियल आइटम्स अफोर्ड कर सकें। यूटिलिटी स्टोर्स में आटे, घी, चीनी, दाल, चावल, खुश्क दूध और दीगर चीजों समेत बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के कार्ड होल्डर्स को भी खासी रियायत दी जा रही है। 20% से लेकर 25% तक हम हर चीज पर जो है रिलीफ दे रहे हैं। और आटा 20 रुपया 15 रुपए से लेकर 20 रुपया किलो के ऊपर कम है, और चीनी हमारा 15 रुपया फी किलो के ऊपर हम जो है कम दे रहे हैं। रमजान मुबारक में सूबे की तमाम अजला में डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और ताजरों की ताउन से बचत बाजार और इतवार बाजार लगाने का सिलसिला भी जारी है, जहां बीफ, मटन, चिकन, शरबत, खजूर और अफ्तारी के दस्तरख्वान में शामिल दीगर चीजों के रेट्स खासी तौर पर कम रखे गए हैं। अजीज मारी, PTV न्यूज़, कोयटा। वज़ीर आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत खैबर पख्तूनख्वा में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के रजिस्टर्ड 17,44,000 ख़ानदानों को यूटिलिटी स्टोर्स पर 19 अशिया की रियायती नरखों पर फराहमी जारी है। तफसील पेशावर से अनवरुल्लाह खान की इस रिपोर्ट में मुलाहिज़ा कीजिए। खैबर पख्तूनख्वा में वज़ीर-ए-आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत यूटिलिटी स्टोर्स पर आवाम को 19 बुनियादी अशियाए खुर्दोनोश पर खसूसी रियायत फराम की जा रही है। महंगाई की लहर से शहरियों को बचाने और रमज़ान मुबारक के मुकद्दस महीने में आवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ फराम करने की गरज से हुकूमत की जानिब से जिन 19 अशियाए खुर्दोनोश पर 30% तक रियायत दी जा रही है, उनमें चीनी, घी, कुकिंग ऑयल, आटा, चावल और दालें वगैरह शामिल है। ये सब्सिडी जब हुकूमत ने हमें दी है तो आप यकीन कर ले कि बहुत ज़बरदस्त सब्सिडी है। कई साल इस तरह गुजरे हैं कि हमें बहुत कम सब्सिडी मिली, लेकिन इस दफ़ा जनाब वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ये सब्सिडी की मकदार जो है बहुत बढ़ा दी है। आवाम को रिलीफ देने के लिए रमज़ान पैकेज में शामिल अशियाए खुर्दोनोश की मियार पर भी खुसूसी तवज्जो दी जा रही है, ताकि आवाम को कम कीमत पर मियारी अशियाए खुर्दोनोश मिल सके। बढ़ती हुई महंगाई में गरीब और मुतवस्सित घरानों के लिए ये बेहतरीन और काबिल तारीफ इकदाम है। जो इकदाम उठा रहे हैं ना, ये सिर्फ गरीब आवाम के लिए है और हम उसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं। गरीब की आवाम की इस्तेमाल की चीज़ें हैं, इस पे हम बहुत ज़्यादा खुश हैं क्योंकि हमारे इन चीज़ों की ज़रूरत है। वज़ीर आज़म साहब का शुक्रिया अदा करते हैं, हमें रिलीफ मिल रहा है, आटा और चीनी और घी और हम सब लोगों को, गरीबों को मिल रहा है। वज़ीर-ए-आज़म रमज़ान रिलीफ पैकेज में BISP के रजिस्टर्ड मुस्तहिक अफराद को शामिल करने से सूबे की बड़ी आबादी इस बार रमज़ान रिलीफ पैकेज से मुस्तफ़ीद हो रही है। अनवरुल्लाह खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, पेशावर। PTV कराची मरकज़ की रूह परवर रमज़ान पाकिस्तान नशरियात दीनी और इल्मी मालूमात के खजीने बखेर रही है। तफसील बता रहे हैं ज़िशान अहमद खान। रमज़ान पाकिस्तान की खुसूसी ट्रांसमिशन का आगाज़ तिलावत कलाम पाक और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से हुआ, जिसके बाद सरवर कौनैन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर गुलह अक़ीदत नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की गई। ट्रांसमिशन में मेज़बान अहसन खान ने माह सयाम की बरकतों और फ़ज़ाइल पर रोशनी डाली, जबकि मेज़बान राबिया आनम ने शुक्रगुजारी और इबादत के दर्जात पर बात की। ट्रांसमिशन में मजहबी स्कॉलर अल्लामा कौकब नूरानी उकाड़वी और मुफ्ती अबू मोहम्मद ने रोज़े से मुतालिक मसाइल और कुरान और सुन्नत और अहादीस से उनका हल बताया। मेरी ज़ात तक, मेरे जिस्म की हद तक मुझे कोई तकलीफ़ दे, मैं सब्र कर लूँ, उस पर मेरे लिए अजर है। मारूफ अदाकारा अमर खान ने रमज़ान ट्रांसमिशन में हिस्सा लिया और PTV की इस खूबसूरत ट्रांसमिशन को सराहा। मारूफ नात खानों ने अपनी खुशहाल आवाज़ में नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश की। किचन सेगमेंट में मज़ेदार पकवान बनाने के लिए शेफ समी आसिम ने दही बड़े और जामे शरी लेमनेड बनाया, जबकि बिल्किस आपा ने मुफीद घरेलू टोटके लोगों को बताए। ट्रांसमिशन में इस्लामी तारीख और रिवायात पर क्विज मुकाबला भी रखा गया और रमज़ान पाकिस्तान की ट्रांसमिशन अज़ान मगरिब पर इख्तिताम पजीर हुई। ज़िशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। यौम पाकिस्तान के मौके पर मुल्क के मेहमानों ने वतन के लिए मोहब्बत का इजहार करते हुए कहा कि 23 मार्च 1940 को मुसलमानों को उनके ख्वाबों की ताबीर हासिल हुई। 23 मार्च हमें याद दिलाता है कि हम सब एक कौम हैं। 23 मार्च 1940 एक तारीख साज दिन,
جب مسلمانوں کو ان کی خوابوں کی تعبیر حاصل ہوئی، اپنی منزل کا نشان ملا، وہ سمت ملی جس سمت سے سفر کر کر ہم منزل مقصود تک پہنچے۔ لاہور کا مینار پاکستان جو نشان ہے ہمارے بزرگوں کی عظیم انتھک قربانیوں کا۔ میرے لیے 23 مارچ ایک ایسا دن ہے جو مجھے اس بات کا احساس دلاتا ہے کہ یونائٹڈ وی اسٹینڈ، ڈیوائیڈڈ وی فال۔ ایک پاکستانی نوجوان ہونے کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنا فوکس تعلیم پہ رکھنا چاہیے تاکہ اس ملک کی ترقی کے لیے اب تک ادا کر سکیں۔ آج 2024 میں ہمیں اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ پاکستان کا بننا ہمارے لیے کتنی بڑی نعمت ہے۔ شکریہ قائد اعظم، شکریہ پاکستان، شکریہ قائد اعظم، شکریہ پاکستان، شکریہ بانیان پاکستان، پاکستان زندہ باد۔ 23 مارچ کی پریڈ میں ملٹری پولیس کا کردار بہت اہم ہوتا ہے۔ ملٹری پولیس کو اعزاز حاصل ہے کہ انہوں نے قائد اعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ملٹری پولیس کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ وہ وزیر اعظم پاکستان کو پریڈ گراؤنڈ کے وینیو میں لاتے ہیں۔ میجر محمد قاسم کے مطابق ملٹری پولیس انتہائی پروفیشنل ہے، ان کی ذمہ داریوں میں غیر ملکی مہمانوں کی آمد و رفت اور اہم یونٹس کی نگرانی بھی شامل ہے۔ حوالدار ملٹری پولیس مزمل کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم پریڈ وینیو میں داخل ہوتے ہیں تو عوام میں بہت جوش و خروش پیدا ہو جاتا ہے۔ اور ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، اسرائیلی فورسز غزہ میں نہتے فلسطینیوں کو مسلسل نشانہ بنا رہی ہیں۔ جنگ زدہ علاقے میں نسل کشی کی کارروائیاں جاری ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق بمباری سے مزید 92 فلسطینی شہید اور 130 زخمی ہو گئے۔ 7 اکتوبر سے جاری اسرائیل کی کارروائیوں میں اب تک 31,645 افراد شہید اور 73,676 زخمی ہو چکے ہیں۔ وسطی غزہ میں دیر البلاح پر اسرائیل کی نسل کشی کی کارروائیوں میں بچوں سمیت کم از کم 12 افراد شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ اقوام متحدہ اور دوسری امدادی ایجنسیاں ایک بار پھر خبردار کیا ہے کہ غزہ میں شہریوں کو شدید قحط کا سامنا ہے۔ کھانے پینے کی اشیاء ختم ہو چکی ہیں جبکہ علاقے میں طبی سہولتوں کا بھی فقدان ہے۔ غزہ کے باسیوں کا کہنا ہے کہ ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں، بچے بھوک سے مر رہے ہیں۔ صورتحال اتنی خراب ہے کہ اس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ پورا خطہ امداد کا محتاج ہے۔ امدادی اداروں کا کہنا ہے کہ تقریباً 6 لاکھ افراد قحط کے دہانے پر ہیں۔ فلسطین کے لیے اقوام متحدہ کی امدادی ایجنسی اونروا کا کہنا ہے کہ غزہ میں امداد کی ہنگامی بنیادوں پر ضرورت ہے۔ اسرائیلی فورسز آئے روز امداد کے منتظر نہتے شہریوں کو نشانہ بنا رہی ہے۔ اب تک امداد لینے والے 400 سے زیادہ افراد کو شہید کیا جا چکا ہے۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بائیڈن انتظامیہ پر زور دیا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے لیے کوششیں کی جائیں اور اسرائیل کو ہتھیاروں کی منتقلی بند کی جائے۔ اور مقبوضہ جموں کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے اقوام متحدہ سے اپیل کی ہے کہ وہ کشمیریوں کو اپنی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت دلانے کے لیے بھارت پر دباؤ ڈالے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان ایڈوکیٹ عبدالرشید منہاس نے سری نگر میں جاری ایک بیان میں حریت جماعتوں پر پابندی کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے اسے بھارتی حکومت کی طرف سے جاری سیاسی دہشت گردی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت آبادکاری کی پالیسی پر بدستور عمل پیرا ہے، جس کا مقصد کشمیریوں کو اپنے ہی وطن میں اجنبی بنانا ہے۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کی صدر محبوبہ مفتی نے ایک بیان میں سرکاری ملازمین کی مسلسل برطرفی کی مذمت کرتے ہوئے اسے کشمیریوں کو ڈرانے، دھمکانے اور معاشی طور پر دیوالیہ کرنے کا ہتھ کنڈہ قرار دیا۔ نیشنل کانفرنس کے رہنما عمر عبداللہ نے مقبوضہ جموں کشمیر میں اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ مقرر نہ کرنے کے بھارتی الیکشن کمیشن کے فیصلے کو مایوس کن قرار دیا۔ انہوں نے افسوس ظاہر کیا کہ مقبوضہ علاقے 2014 سے انتخابات کے جمہوری عمل سے محروم ہے، جو علاقے میں حالات بہتر ہونے کے نئی دہلی کے دعووں کی نفی ہے۔ کشمیری نمائندے الطاف حسین وانی نے جنیوا میں اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کونسل کے 55ویں اجلاس کے موقع پر ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے عالمی برادری کی توجہ مقبوضہ جموں کشمیر میں تیزی سے بگڑتی ہوئی سیاسی اور انسانی صورتحال کی طرف مبذول کرائی۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے کہا ہے کہ طویل عرصے سے زیر التوا عوامی مفاد کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 117 میں ارکان صوبائی اسمبلی غزالی سلیم بٹ اور سمیع اللہ خان سمیت سیاسی رہنماؤں اور کارکنوں سے ملاقات کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے عبدالعلیم خان نے کہا کہ ترقیاتی کاموں کو مربوط انداز میں پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ حلقے کی ترقی کے لیے مربوط لاہے عمل مرتب کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ نے لاہور میں مسیحی برادری کی ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ عوام کی خدمت کی ہے اور علاقے کے مسائل کو حل کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سب نے مل کر ملک کی خوشحالی اور ترقی کے لیے کام کرنا ہے اور ذاتی مفادات کو بالائے طاق رکھ کر عوامی مفاد کو ترجیح دینی ہے۔ عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کرے گا اور عوام خوشحال ہوں گے۔ وفاقی وزیر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ طلباء کسی بھی قوم کا سرمایہ ہوتے ہیں
اور APMSO کے کارکنان کو اپنی تنظیم کے لیے مزید محنت و لگن سے کام کرنا ہوگا۔ انہوں نے یہ بات کراچی میں APMSO کے 40ویں یوم تاسیس کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے کارکنان نے پارٹی کے لیے بے پناہ قربانیاں دی ہیں، جس پر ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ تقریب سے MQM پاکستان کے رہنما امین الحق نے بھی خطاب کیا اور کارکنان کو یوم تاسیس کی مبارکباد دی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈا پور کہتے ہیں کہ ہماری پہلی ترجیح صوبے میں امن و امان کا قیام ہے۔ امن و امان کے حوالے سے مکمل ایک پلان بنایا ہے جس پر جلد کام شروع ہوگا۔ زیرا اسماعیل خان کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ جو ترقیاتی کام نہیں ہوئے وہ ترجیحی بنیادوں پر کریں گے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ زراعت اور لائف سٹاک کو ترقی دے کر لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 1.5 سال سے معطل شدہ صحت کارڈ دوبارہ بحال کر دیا ہے۔ فرنٹیئر کورس ساؤتھ بلوچستان ٹریننگ اکیڈمی خستار میں اسپیشل کنورژن گروپ کے جوانوں کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی۔ 12 ہفتے پر مشتمل تربیتی کورس میں 113 جوان پاس آؤٹ ہوئے۔ کمانڈنٹ قلات اسکاؤٹس نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پریڈ کے موقع پر جوانوں نے عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کیا، جس پر حاضرین نے جوانوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی۔ سینئر صحافی پرویز شوکت کی یاد میں فیصل آباد میں تعزیتی ریفرنس منعقد کیا گیا۔ PFUJ کے عہدیداروں اور دیگر مقررین نے مرحوم کی صحافتی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں حافظ محمد علی عابد۔ فیصل آباد پریس کلب میں ہونے والے تعزیتی ریفرنس میں ملک بھر سے صحافتی تنظیموں کے نمائندوں نے شرکت کی۔ ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے PFUJ ورکرز کے قائم مقام صدر طاہر راٹھور نے کہا کہ ویج بورڈ ایوارڈ اور صحافیوں کے تحفظ کی قوانین کا بننا، منظوری اور نفاذ پرویز شوکت کی بے مثل جد و جہد کا ثمر ہے۔ نائب صدر ڈاکٹر سعدیہ کمال نے کہا کہ پرویز شوکت نے اپنے شعبے کے لوگوں کے لیے بے مثل اور بے لوث خدمت کی۔ سیکریٹری جنرل شاہد علی نے کہا کہ پرویز شوکت کی زندگی صحافی رہنماؤں، صحافیوں اور میڈیا ورکرز کے لیے مشعل راہ اور قابل تقلید ہے۔ پرویز شوکت ایک جدوجہد کا نام ہے۔ پوری زندگی اس نے صحافی اور صحافیوں ہی کے لیے نہیں بلکہ صحافتی اداروں میں کام کرنے والے ہر ملازم کے لیے جدوجہد کی۔ ان کی محبت تھی ورکرز کے ساتھ، جس وجہ سے آج ان کے جانے کے بعد بھی یہاں ہم ان کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آج فیصل آباد پریس کلب کی لائبریری کو ان کے نام کے ساتھ منسوب کیا گیا ہے۔ مرحوم پرویز شوکت کی 4 دہائیوں کی جد و جہد اور کوشش تھی جو صحافیوں کے لیے، میڈیا ورکرز کے لیے تھی، اور وہ جو بات کہتے تھے وہ ڈٹ جاتے تھے۔ ریفرنس سے RIUJ ورکرز کے صدر جہانگیر اسلم، سیکرٹری بلال عزت، صدر پریس کلب فیصل آباد عبد الرحمن گجر اور دوسرے رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پرویز شوکت صحافت کا ایک معتبر نام ہے جس نے ساری زندگی حق اور صداقت کا علم بلند رکھا اور کبھی اپنے اصولوں پر سمجھوتا نہیں کیا۔ مقررین نے پرویز شوکت کی صحافتی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ PFUJ ورکرز نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پرویز شوکت مرحوم نے دیانت، صداقت اور جد و جہد کے جس سفر کا آغاز کیا تھا اسے ہر صورت جاری رکھا جائے گا۔ حافظ محمد علی عابد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، فیصل آباد۔ عصر حاضر میں جدید طرز زندگی کی بدولت بہت سے قدیم فنون معدومیت کا شکار ہیں، تاہم خطاطی کا قدیم فن مسائل کے باوجود آج بھی نوجوان نسل میں مقبول ہے۔ تفصیل ملک عمر سے۔ جدید ٹیکنالوجی اور کمپیوٹر فونٹس کے اس دور میں بھی خطاطی کا فن شائقین کے دلوں میں نہ صرف گھر کیے ہوئے ہے بلکہ نوجوانوں میں بھی مقبول ہو رہا ہے۔ ڈاکٹر عطاء الرحمان عصر حاضر میں اس فن کی لو بڑھانے والے فنکاروں میں سے ایک ہیں۔ ڈاکٹر عطاء الرحمان قرآنی آیات کو مختلف رسوم الخط میں اور مختلف ڈیزائنز میں لکھنے میں مہارت رکھتے ہیں، تاہم جب اپنے کام میں سونے اور چاندی کے اوراق کا استعمال کرتے ہیں تو فن پاروں کو 4 چاند لگ جاتے ہیں۔ میرا ایریا آف انٹرسٹ بیوٹی آف قرآن ہے۔ میں قرآن پاک کی آیات کو خوبصورت رنگوں کے ساتھ کینوس پہ پینٹ کرتا ہوں، اور جب ان آیات کو سونے اور چاندی کے اوراق کے ساتھ لکھا جاتا ہے تو خوبصورتی میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے اور پوری دنیا میں اس کو پسند کیا جاتا ہے۔ میں خاص طور پہ خط ثلث، خط دیوانی، خط رقاع، خط نستعلیق اور نقاشی کے ساتھ یہ کام کرتا ہوں۔ فن خطاطی میں اپنے منفرد کام کی وجہ سے ڈاکٹر عطاء الرحمان نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ملک میں بھی اپنی صلاحیتوں کا اظہار کر کے کئی ایوارڈ
ریکارڈ حاصل کر چکے ہیں۔ اپنے فن پر توجہ دینے کے ساتھ ساتھ وہ اگلی نسل تک اس فن کو منتقل کرنے میں بھی کوشاں ہیں۔ ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، راولپنڈی۔ سنرجیکو پرائیویٹ لمیٹڈ نے اپنے دونوں ریفائنریز کو یورو 5 معیار کے مطابق پیٹرول اور ڈیزل بنانے کے لیے اپ گریڈ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل نے حکومت اور آئل ریفائنریوں کے درمیان تعطل کو دور کرنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ یہ پیش رفت حال ہی میں منظور شدہ براؤن فیلڈ آئل ریفائنری پالیسی کے تحت مقامی تیل صاف کرنے کی صلاحیت کو بڑھانے کی نشاندہی کرتی ہے۔ اس کے نتیجے میں مہنگی ریفائنڈ مصنوعات کی درآمدات میں کمی آئے گی اور زر مبادلہ میں نمایاں بچت ہوگی۔ کمپنی کا مقصد اپنی پروسیسنگ صلاحیت کو 50,000 بیرل سے دوگنا کرنا ہے۔ یہ منصوبہ 2028 کے آخر تک مکمل ہوگا۔ رمضان المبارک میں مخیر حضرات کی طرف سے اسلام آباد کے مختلف سیکٹرز میں رمضان دسترخوان کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ تفصیل فہد عزیز سے۔ رمضان المبارک میں شہر بھر کے مختلف مقامات پر مخیر حضرات اور فلاحی اداروں کی طرف سے روزہ داروں کو افطار کروانے کا سلسلہ جاری ہے، جس میں ہزاروں روزہ دار روزہ افطار کرتے ہیں۔ افطار کسی کو دینا خود آپ کو پتا ہے کہ کتنا بڑے ثواب کا کام ہے اور کتنا بڑا کام ہے، تو یہ کرنا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے۔ ٹرک ہے، یہ 600 لوگوں کو افطار پرووائڈ کرتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے جو کہ قوم کی ہے۔ یہ انیشیٹو جو ہے جس میں ہر روز 500-600 لوگوں کو افطاری کرانا تاکہ لوگوں کی مدد کر سکیں صحیح طریقے سے۔ یہ روایت کئی سالوں سے جاری ہے۔ انتظامی عہدیدار کے مطابق یہاں پر روزانہ بڑی تعداد میں روزہ دار افطاری کرتے ہیں۔ رمضان دسترخوان کا مقصد ایسے روزہ داروں کو سحر اور افطار کرانا ہے جو اس کی استطاعت نہیں رکھتے۔ بہت زبردست سسٹم ہے، جس طرح گھر میں ہوتا ہے اس طرح سسٹم چل رہا ہے اور بہت اچھا ہے۔ جتنے بھی غریب عوام ہیں اس کے لیے بہت اچھی سہولت ہے، تو امید ہے کہ یہ سلسلہ جو جاری رہے گا۔ سفید پوش لوگ ہیں، ان کے لیے بھی بہت اچھے طریقے سے افطاری دی جا رہی ہے اور باعزت طریقے سے افطاری دی جا رہی ہے۔ 700-800 کے تقریباً یہاں پہ بندہ افطاری کرتا ہے اور سحری بھی کھاتا ہے۔ انتظامیہ باعزت طریقے سے بٹھا کر ہمیں ان غریب لوگوں کی مدد کرتی ہے۔ رمضان المبارک میں ہر مسلمان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ رمضان دسترخوان کے ذریعے روزے داروں کو افطار کروائیں۔ روزانہ کی بنیاد پر لوگ بڑی تعداد میں اس دسترخوان سے مستفید ہوتے ہیں اور اپنا روزہ باعزت طریقے سے افطار کرتے ہیں۔ ماہ صیام میں مخیر حضرات کی جانب سے رمضان دسترخوان مستحق افراد کے لیے بہت بڑی نعمت ہے۔ فہد عزیز، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ کراچی میں رفاہی تنظیم الخدمت کی جانب سے ہزارہا ضرورت مند گھروں کے لیے راشن پہنچایا جا رہا ہے۔ تفصیل سہیل جمالی سے۔ رمضان المبارک کے مہینے میں سفید پوش اور مستحق گھرانوں میں راشن کی فراہمی کے لیے فلاحی تنظیم الخدمت کی مہم جاری ہے۔ شہر قائد میں 15 مختلف مقامات پر راشن کی پیکنگ اور اس کی ترسیل کا عمل دن رات جاری ہے۔ پاکستان کے لوگ، کراچی کے لوگ خاص طور پر الخدمت پر ٹرسٹ کرتے ہیں، چاہے وہ کووڈ ہو، چاہے وہ فلڈ ہو، چاہے وہ رمضان ہو، بڑی تعداد میں عطیات دیتے ہیں، الخدمت پر بھروسہ کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ ڈرائیو، یہ راشن، یہ ہم بنانے میں اور پہنچانے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ ہم یہ بغیر عزت نفس مجروح کیے ہوئے ان کے گھروں تک پہنچانے کا انتظام کرتے ہیں۔ بڑھتی ہوئی مہنگائی اور غربت سے کم مالی استطاعت والے طبقے کی قوت خرید شدید متاثر ہوئی ہے۔ ایسے گھرانوں کو باوقار انداز میں گھروں پر راشن فراہم کیا جاتا ہے۔ راشن بیگ کی تیاری میں نوجوان رضاکاروں اور طلباء کا جذبہ قابل قدر ہے۔ رضاکار جو ہے نا، مختلف کالجز، اسٹوڈنٹس آ رہے ہیں، کالجز، یونیورسٹیز کے بچے آتے ہیں یہاں پہ، اپنی سہولت سے آتے ہیں۔ 24 گھنٹے یہاں پہ پیکنگ کا کام جاری ہے۔ میں اسکول میں پڑھتا ہوں، میں 7ویں کلاس کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ میں اسکول کے بعد یہاں آ جاتا ہوں اور یہاں کے پیکنگ کرتا ہوں اور اپنی بھائیوں کی خدمت کر کے مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ نادار اور مالی طور پر کمزور طبقے کے لیے فلاحی تنظیموں کی راشن مہم ایک مستحسن عمل اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے حصول کا ایک ذریعہ ہے۔ نیکی اور خیر کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا پاکستانی قوم کا وصف ہے۔ وہ لوگ قابل ستائش ہیں جو اپنے ہم وطنوں کی خدمت کے لیے اپنا مال اور وقت لگاتے ہیں۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی خبروں میں خوش آمدید۔ ناظرین، آپ کو آگاہ کریں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک رہے گا، جبکہ شمالی علاقوں میں مطلع ابر آلود رہے گا۔ سندھ اور بلوچستان کے جنوبی اضلاع میں تیز ہوائیں اور جھکڑ چلنے کا امکان ہے۔ ناظرین، آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی بات کریں گے، جس کی تفصیل کچھ یوں رہی۔ لہ میں کم سے کم درجہ حرارت -7 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔
کالام میں -5، استور -2، جبکہ گوپس اور سکردو میں -1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اور ملک کے مختلف شہروں میں ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت کی تفصیل کچھ یوں رہی۔ اسلام آباد کا کم سے کم درجہ حرارت 8 ڈگری سینٹی گریڈ رہا، لاہور میں 13، کراچی 19، پشاور 9، جبکہ کوئٹہ میں 5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، موسم کی خبروں سے اتنا ہی۔